السلام علیکم انتخابات کا وقت ہے اور آپ اپنے ووٹ کے ذریعے اپنے پسند کے امیدوار کا انتخاب کریں گے تو آتے رہے ہیں ہوتے رہے ہندوستان کے اس شور بھرے سیاست میں سارے شور شرابے میں آپ اگر دیکھتے ہیں جس کا نام مجلس اتحاد المسلمین ہے تو آپ ایوانوں میں ہو کہ انصاف کے لیے لڑتی ہے اور آپ کے اوپر ان آج صرف آپ کے شہر کی یا آپ کے لیے ہندوستان میں رہنے بسنے والے ہر آپ کے اپنے بھائی کی پہچان بن چکی ہے ہر کسی نے ہم کو مایوس کیا ہر کسی نے بہت تیخونات دیئے لیکن انتخابات کے بعد ہر کسی نے ہم کو بھلا دیا استان میں سب سے پیچھے سب سے پچھڑے ہوئے سب سے آخر اگر کوئی ہے تو وہ ہندوستان کی سب سے بڑی اقلیت مسلمان ہے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ہم تعلیم کے میدان میں سب سے پیچھے کیوں ہیں آخر روزگار کے میدان میں ہم سب سے پیچھے کیوں ہیں زندگی کی ہر شعب حیات میں ہم کو پچھڑا ہوا کر دیا پیچھے کر دیا اس کے ذمہ دار کون ہے اس کے ذمہ دار وہ ساری سیاسی جماعتیں ہیں جو ہندوستان پہ 70 برس سے حکمرانی کرتے آئے کبھی کانگریس نے کبھی جنتا نے کبھی نیشنل فرنٹ نے تو کبھی دوسری جماعتوں نے ہر کسی نے ہمارا استعمال کیا لیکن کسی نے ہمارے مسائل کو حل نہیں کیا آج کانگریس آتی ہے گلیوں میں شہروں میں اور آپ کے گھروں میں آ کر یہ کہتی ہے اور سوال کرتی ہے کہ مجلس نے کیا کیا میں ان سے سوال کرتا ہوں کہ 70 برس کی آزادی کے سفر میں آپ نے کیا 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 دیا مسلمانوں کو یہ بتاؤ نہرو کا ساتھ نہیں دیا کیا اندرا گاندھی کا ساتھ نہیں دیا کیا ہم نے راجیو گاندھی کا ساتھ نہیں دیا کیا سونیا گاندھی کا ساتھ نہیں دیا اب آنا ہے ایک لڑکا اور کہہ رہا ہے کہ مجلس صرف آج ووٹ کاٹ رہی ہے فلا کی ایجنٹ ہے ان کی ایجنٹ ہے ارے ہم کسی کے ایجنٹ نہیں ہے ایک ووٹ کے حقدار ہم ہیں ہمارا حق آپ کے اوپر ہے آپ کا حق ہم پر ہے اور ہمارے حق کا نام ہے تو مجلس اتحاد المسلمین مجلس کی کامیابی آپ کی کامیابی ہے مجلس کی طاقت آپ کی طاقت ہے مجلس کی شان آپ کی شان ہے مجلس کی عظمت آپ کی عظمت ہے مجلس کی شوکت آپ کی شوکت ہے خدا را اپنی اس جماعت کو مضبوط کرو منظم ہو جاؤ متحد ہو جاؤ وقت بڑا نازک ہے ایک ایک ووٹ کی اہمیت کو سمجھیے مجلس اتحاد المسلمین کو کامیاب کریے انشاءاللہ آگے اور تحریریں ہوں گی انشاءاللہ اور چائے والے کے بارے میں بولیں گے